बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान में गंदम स्कैंडल के बाद जिसमें बताया जाता है कि 82 अरब रुपए की करप्शन मंजर आम पर आई है मुबैना तौर पर। अब गंदम स्कैंडल के बाद जिसकी अब तहकीकात भी शुरू हो रही है और पूरे मुल्क में शोर शराबा है, मीडिया के ज़रिए भी तमाम लोगों को इस हक़ाइक़ के मुतालिक मालूमात होती जा रही हैं। अब एक नया स्कैंडल चंद दिनों बाद आपके सामने होगा, वो है फर्टिलाइज़र स्कैंडल में भी 300 अरब रुपए की मुबैना तौर पर बताया जाता है कि फर्टिलाइज़र ख़रीदी गई थी और उस 300 अरब की फर्टिलाइज़र ख़रीदारी में तकरीबन ख़रीदारों को 70 अरब रुपए का मुनाफा हुआ था। अब इस ख़रीदारी में कौन शामिल थे, इसके मुतालिक मैं आपको थोड़ा सा तफसीलात बता दूं। वैसे तो ज़ाहिर है पूरी हुकूमत में कुल पुर्जे इसमें शामिल होंगे, लेकिन जिनका मेन किरदार था उसमें गौहर एजाज साहब इसमें मुलव्वस बताए जाते हैं मुबैना तौर पर। फिर इस ख़रीदारी में जो मेन किरदार था, जिसका जो फ्रंट मैन बताए जाते हैं, वो थे फवाद मुख्तार। अब फवाद मुख्तार कौन है? फवाद मुख्तार हैं फातिमा फर्टिलाइज़र के ऑनर। फवाद मुख्तार और जनाब गौहर एजाज साहब ने निगरान हुकूमत के क़याम के फौरी बाद, एक हफ़्ते के बाद, आज़रबाईजान, बुखारा और ताशकंद से तकरीबन 300 अरब रुपए की फर्टिलाइज़र परचेज़ की थी और उसमें $50 फ़ी टन के हिसाब से ज़्यादा उनको रेट दिए गए थे, ज़्यादा अदायगी की गई थी, जिसमें उन्हें तकरीबन 70 अरब रुपए का मुनाफा हुआ था। और फिर गौहर एजाज के जो फ्रंट मैन थे फवाद मुख्तार, उनकी गिरफ़्तारी भी अमल में आई थी बाद में, जब वो उस वक्त उनको गिरफ़्तार किया गया था हमारे हसास इदारों के ज़िम्मेदारों ने, जब वो सरीना, इस्लामाबाद की सरीना होटल के वाइल्ड एलिफेंट रेस्टोरेंट में बैठकर किसी शख्स को $5 लाख कैश अदा कर रहे थे। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो उस वक्त $5 लाख वसूल करने वाले गौहर एजाज थे, लेकिन कुछ लोगों का ये कहना है कि उस वक्त गौहर एजाज मौजूद नहीं थे, बल्कि गौहर एजाज के चंद फ्रंट मैन थे जो उनसे पैसे लेने आए थे। उस वक्त हसास इदारों को एक साबिक वफाकी वज़ीर ने यह इतला दी थी कि आज इस तरह की लेन देन होने जा रही है, तो हमारे हसास इदारों ने इन्हें गिरफ़्तार किया था। बाद में उनकी निशानदेही पर गौहर एजाज साहब को भी गिरफ़्तार किया गया था, लेकिन चंद घंटों के बाद बताया जाता है मुबैना तौर पर दोनों को रिलीज़ कर दिया गया था। और फिर इस तरह से ये 300 अरब रुपए का जो स्कैंडल था, जो फर्टिलाइज़र ख़रीदी गई थी, वो उसकी ख़बरें दब गई थी। और अब चूँकि इससे कबल जो गंदम स्कैंडल था वो भी अब मंजर आम पर आया है, और अब चूँकि गंदम स्कैंडल मंजर आम पर आया है, तो आपके सामने चंद रोज़ में फर्टिलाइज़र स्कैंडल भी जल्द मंजर आम पर आएगा। अब गंदम स्कैंडल के मुतालिक तो ये बताया जाता है कि नवाज शरीफ साहब ने एक बड़ी भरमी का इज़हार किया है, जनाब शहबाज शरीफ साहब को जाती उमराव तलब कर लिया है, और शहबाज शरीफ साहब ने काबीना डिवीज़न के जो सेक्रेटरी हैं उनको अहकाम सादिर फरमाया है कि फौरी तौर पर इसकी तहकीकात की जाए और तहकीकात करके मुकम्मल रिपोर्ट दी जाए। अब देखना ये है कि नवाज शरीफ साहब ने जो वज़ीर आज़म को तलब किया है जाती उम्रा, वो क्या फ़ैसला करते हैं और मीटिंग में कौन कौन मौजूद होता है, किसको बचाने की कोशिश की जाती है मुबैना तौर पर, और किसको इसमें जो है वो गिरफ़्तारी किसकी अमल में लाई जाएगी। इस हवाले से जो ये गंदम स्कैंडल है, वज़ीर आज़म काकड़ साहब, जो साबिक़ निगरान वज़ीर आज़म थे जनाब काकड़ साहब, और रुकन कौमी असम्बली हनीफ अब्बासी के दरमियान गुज़श्ता रोज़ एक होटल में तल्ख़ कलामी हुई। दोनों के दरमियान तल्ख़ कलामी के दौरान जनाब काकड़ साहब ने हनीफ अब्बासी साहब को बरमला कहा कि तुम हमें गिरफ़्तार करवाना चाहते हो, नवाज शरीफ चाहते हैं कि हमें गिरफ़्तार किया जाए, हम पर स्कैंडल पे स्कैंडल लाए जाएंगे, हमें गिरफ़्तार कराया जाएगा, तो अगर मैंने फार्म 47 के मुतालिक मुंह खोल दिया तो मुस्लिम लीगी अपना मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। तो इनका कहना ये था, इस बात से जो मुबैना तौर पर उन्होंने कही उस वक्त हनीफ अब्बासी साहब को, जो मुख्तलिफ़ अखबारात में रिपोर्ट भी हुई है, इसका मकसद ये था कि जो फार्म 47 के मुतालिक पूरी कौम चीख रही है, पूरे सियासतदान, हारने वाले सियासतदान भी और जीतने वाले सियासतदान भी,
یہ فارم 47 کے متعلق اظہار خیال کرتے رہیں، تو آج وزیر اعظم صاحب نے اس بات کا اظہار خیال کر کے یہ ثابت کیا ہے کہ وہ جو گزشتہ کئی ماہ سے انتخابات کے بعد سے جو لوگ چیخ و پکار ہیں، جن لوگوں کی جو انتخابات میں شکست کھا گئے، تو وہ 47 کی جو خبریں ہیں، جو اسکینڈل ہیں، جو کہانیاں ہیں، وہ حقیقت پر مبنی ہیں۔ تو اس سلسلے میں بھی فوری طور پر ہمارے جسٹس جناب فائز عیسیٰ صاحب کو اس سلسلے میں ایک ایکشن لینا چاہیے، سو موٹو لیں، اور فارم 47 کے متعلق ان کو بھی ان کے علم میں بھی بہت سی باتیں، تو فوری طور پر اس پر ایکشن لینا چاہیے۔ اور اب ہماری جو حلقے، ہمارے مقتدر حلقے ہیں، ان کو بھی سوچنا ہوگا کہ اب ان کی نگران حکومت، جس کے لیے کہا جاتا تھا کہ ان کی اصل نگرانی جو تھی نگران حکومت کی، ہمارے مقتدر حلقے کر رہے تھے، اور پھر نگران حکومتوں نے جو بھی فیصلے کیے یا جو بھی انتخابی رزلٹ تھے، کہا جاتا ہے کہ ان کے کہنے پر یہ انتخابی رزلٹ بھی بنائے گئے تھے۔ تو اب دیکھنا یہ کہ گندم اسکینڈل کے بعد پھر فرٹیلائزر اسکینڈل ہے، پھر اور کون کون سے اسکینڈل سامنے آتے ہیں، تو یہ اب آنے والا۔ ناظرین، ہم ذکر کریں گے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان بھادرآباد، جو اب صوبائی حکومت میں شامل ہونے جا رہی ہے، اور انتخابات تک تو پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے درمیان ایسا محسوس ہوتا تھا کہ کوئی جنگ و جدال ہونے والا ہے۔ اس کے باوجود بھی انتخابات پرامن رہے، اور کچھ تلخیاں بھی ضرور ہوئی، کچھ لوگ مارے بھی گئے، لیکن رمضان شریف میں فاروق ستار صاحب کی جانب سے جو اسٹریٹ کرائم تھے کراچی میں مسلسل، ان کا یہ کہنا تھا کہ عید کے بعد دم دم مستقلن ہوگا، سی ایم ہاؤس کا گھیراؤ کیا جائے گا، اور موجودہ حکومت کو ٹف ٹائم دیا جائے گا۔ لیکن ان تمام چیزوں کے باوجود بھی جو ان کے اسٹیٹمنٹ تھے، جو بیانات تھے، اس کے بعد پھر ضیاء الحجار صاحب کی بھی جو پریس کانفرنس تھی، پھر سعید غنی صاحب کی بھی پریس کانفرنس تھی، پھر گورنر صاحب نے بھی اس پر اپنے جو ہے تحفظات کا اظہار کیا تھا، تو ضیاء الحجار صاحب نے بھی انہیں کہا تھا کہ آپ اپنی حد میں رہیں۔ تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ عید کے بعد کوئی تحریک شروع ہوگی اور صوبائی حکومت کے لیے کوئی مسئلے مسائل پیدا ہوں گے۔ لیکن اب آصف علی زرداری صاحب سے ملاقات کے بعد، متحدہ قومی موومنٹ کے ایک وفد کی ملاقات کے بعد، اب انہیں صوبائی حکومت میں بھی شاید شامل کیا جا رہا ہے، اور کہا جا رہا ہے کہ وہ حکومتی تمام معاملات میں حصے دار بھی ہوں گے۔ تو ماضی میں اسی طرح سے جناب مصطفیٰ کمال صاحب نے کئی جلسوں سے خطاب کیا تھا انتخابی مہم کے دوران، اور بانی متحدہ الطاف حسین صاحب پر یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی سے کچھ پیسے لیے ہیں، اور پیسے لے کر وہ انتخابات اپنے لوگوں کو لڑوا رہے ہیں تاکہ ہمیں شکست دی جا سکے۔ انہوں نے فگر بھی بتائی تھی کہ الطاف حسین صاحب نے 2 ارب روپے مبینہ طور پر پاکستان پیپلز پارٹی سے لیے ہیں، اور وہ اب پیپلز پارٹی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اب عوام ان سے یہ پوچھنا چاہ رہی ہے کہ اب متحدہ قومی موومنٹ بھادرآباد کے لوگوں نے پیپلز پارٹی سے مبینہ طور پر کتنے پیسے لیے ہیں کہ اب وہ اس نااہل حکومت کو، جس کی قیام کے فوری بعد تقریباً 60 سے 70 لوگ کراچی میں اسٹریٹ کرائم میں مارے جا چکے ہیں، کتنے پیسے وصول کیے ہیں۔ عوام اب ان سے سوالات کر رہی ہے کہ اس پورے شہر میں جہاں یہ جو مینڈیٹ ان کے پاس ہے، مینڈیٹ کے حساب سے ان لوگوں نے ابھی تک کتنے اپنے ڈپٹی کمشنر لگوائے ہیں، کتنے پولیس افسران تعینات کروائے ہیں، اور کتنے دوسرے افسران جو ہیں وہ تعینات کرا سکیں، اور اب وہ لوگ ان سے سوالات کر رہے ہیں۔ اگرچہ ماضی میں بھی ان متحدہ قومی موومنٹ بھادرآباد پر الزامات لگتے رہے ہیں، اور اس الزام کو ان کے سابق رکن سندھ اسمبلی جناب محفوظ یار خان صاحب نے ایک ویڈیو کے ذریعے اس وقت بتایا تھا جب عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کی جا رہی تھی۔ تو اس وقت ان کا یہ کہنا تھا، اور وہ ویڈیو آج میرے پاس موجود ہے، میں نے اپنے پروگرام میں بھی اس ویڈیو کو چلایا تھا۔ محفوظ یار خان صاحب کا کہنا تھا کہ عدم اعتماد کے سلسلے میں تمام اراکین اسمبلی کو مبینہ طور پر ضیاء الدین ہسپتال سے پیمنٹ کی گئی تھی، اور کچھ لوگوں کو مبینہ طور پر گاڑیاں دی گئی تھی، کچھ لوگوں کو فلیٹ دیے گئے تھے، کچھ لوگوں کو کیش ادائیگی کی گئی تھی، اور ہر رکن اسمبلی کو علیحدہ بلایا گیا تھا۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اس وقت ادائیگی کرنے والے جناب ان کے جو رکن قومی اسمبلی ہیں جاوید حنیف تھے، اور ادھر سے وہ جو تھے ان کے ضیاء الدین کے مالک اور آصف علی زرداری صاحب کے دست راز جو مالک ہیں ہاسپٹل کے، وہ تھے۔ تو ادائیگی وہ کر رہے تھے، اور لینے والے یہ تمام لوگ تھے۔ وہ ویڈیو بھی چلائی گئی تھی۔ تو اب لوگ یہ سوالات کرنے پر مجبور ہیں کہ متحدہ قومی موومنٹ بھادرآباد سے، کہ اب پیپلز پارٹی کی حکومت میں شامل ہونے کے لیے ان لوگوں نے مبینہ طور پر کتنی رقم لی ہے، اور یہ مینڈیٹ اپنا
کتنے پیسے میں فروخت کیا ہے۔ تو میرے ناظرین انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا، آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔